السلام علیکم، خوبصورت تصاویر آج بھی کافی سارے لوگوں نے شرکت کی اور دلہن بھی بہت خوبصورت لگ رہی ہیں اور انہوں نے بہت ہی خوبصورت سیٹ اپ کیا ہوا ہے. یہ دیکھیے نکاح ہو رہا ہے ان کا، اور نکاح کے بعد انہوں نے پہلی دفعہ جو اپنے دلہن کو دیکھا تو بہت ہی خوش ہے دونوں ایک دوسرے کے ساتھ. آپ امید ہے آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اور اس کے علاوہ دیکھیے بہت خوش نظر آ رہی ہے اور دونوں بہت اچھے دوست بھی ہیں. امید ہے آپ کو بہت پسند آئی ہوگی ویڈیو. اگر پسند آئی ہو تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا چینل کو. شکریہ.